أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ایمان کے ارکان میں ایک اہم ترین رکن آخرت پر ایمان لانا ہے. آخرت پر ایمان لانے میں کتنی باتیں ہیں؟ آخرت پر ایمان لانے میں مکمل 9 باتیں ہیں. ان 9 باتوں میں سے 2 باتیں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. نمبر 1, موت اور موت کے بعد کے احوال پر ایمان لانا. نمبر 2, قبر, قبر اور اس کے نعمتوں پر اور اس کے عذابات پر ایمان لانا. ان 2 نقطوں پر ہماری گفتگو ہو چکی ہے. آخرت پر ایمان لانے میں تیسرا نقطہ ہے علامات قیامت پر ایمان لانا. علامات قیامت پر ایمان لانا. علامات قیامت کے لیے عربی زبان میں اشراط الساعہ کا لفظ مستعمل ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ محمد آیت نمبر 18 میں, فَهَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً, کیا یہ لوگ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ قیامت ان کے پاس اچانک آ جائے؟ فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا, یقیناً اس کی علامتیں ان کے پاس آ چکی ہیں. علامت قیامت سے مراد کیا ہے؟ اشراط الساعہ سے مراد کیا ہے؟ اشراط الساعہ سے مراد وہ علامتیں ہیں, وہ نشانیاں ہیں جو قیامت سے قبل ظاہر ہوں گی, وہ علامتیں جو قرب قیامت پر دلالت کرتی ہیں, جو قیامت کے قریب ہونے پر دلالت کرتی ہیں. قیامت کی جو علامتیں ہیں, اہل علم نے قیامت کی علامتوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے. نمبر 1 علامات کبرا, نمبر 2 علامات صغرا. قیامت کی جو علامتیں ہیں, قیامت کی جو نشانیاں ہیں, اہل علم نے ان نشانیوں کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے. نمبر 1 علامات صغرا, قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیاں. نمبر 2 علامات کبرا, قیامت کی بڑی نشانیاں. قیامت کی جو چھوٹی نشانیاں ہیں علامات صغرا, ان کی مزید 2 قسمیں ہیں. نمبر 1 علامات بعیدہ, علامات بعیدہ, اس سے مراد قیامت کی وہ علامتیں, وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. قیامت کی وہ علامتیں, وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. نمبر 2 علامات متوسطہ, متوسطہ مطلب درمیانی درجے کی علامتیں, اس سے مراد قیامت کی وہ علامتیں ہیں جو ظاہر ہو گئی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں, جو ظاہر ہو گئی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں, ان میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے اور وہ علامتیں اپنے کمال کو پہنچ رہی ہیں. ان علامتوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ علامات متوسطہ. قیامت کی علامتوں کی دوسری قسم ہے علامات کبرا. علامات کبرا کو علامات قریبہ بھی کہا جاتا ہے. علامات
قریبہ بھی کہا جاتا ہے. علامات کبریٰ سے مراد قیامت کی وہ نشانیاں ہیں جو پے در پے واقع ہوں گی اور جن کے فوراً بعد قیامت وقوع پذیر ہوگی. اگر ہم چاہے تو قیامت کی نشانیوں کو تین حصوں میں بھی تقسیم کر سکتے ہیں. نمبر ایک علامات بعیدہ قیامت کی وہ علامتیں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. نمبر دو علامات متوسطہ, وہ علامتیں جو ظاہر تو ہو چکی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں, دن بدن ان میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہ علامتیں اپنے کمال کو پہنچ رہی ہیں. نمبر تین علامات قریبہ انہی علامتوں کو علامت کبریٰ بھی کہا جاتا ہے. پہلے نمبر پر ہے علامت بعیدہ, قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. بعیدہ دور, یعنی ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں, ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. علامات بعیدہ ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. ان نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں پہلے ہم لوگ پڑھ لیں گے. ان میں نمبر ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعثت انا والساعۃ کہاتین, میں اور قیامت دونوں اس طرح بھیجے گئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت کی انگلی کو اور درمیانی انگلی کو اپنے ملا دیا, فرمایا کہ میں اور قیامت دونوں اس طرح بھیجے گئے ہیں. جس طرح ان دونوں انگلیوں کے درمیان بہت زیادہ فاصلہ نہیں ہے, اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد قیامت کے وقوع قریب ہے. تو آپ کی بعثت, آپ کا دنیا میں بھیجا جانا, یہ بھی قیامت کی ایک علامت ہے. قیامت کی علامتوں میں دوسرے نمبر پر, یعنی علامت بعیدہ میں دوسرے نمبر پر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات. عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں غزوہ تبوک کے موقع پر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, آپ چمڑے کے خیمے میں تشریف فرما تھے. آپ نے فرمایا اعدد ستم بین ید الساعۃ, قیامت سے قبل چھ نشانیوں کو شمار کرو, قیامت سے قبل چھ چیزوں کو شمار کرو. ان میں پہلے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی علامت ذکر کی؟ کہا موتی, میری موت. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے تشریف لے جانا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال فرمانا, آپ کی وفات, یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں ان میں چاند کا دو ٹکڑے ہونا بھی ہے. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا اقتربت الساعة, قیامت قریب آ چکی ہے. اس کی دلیل وانشق القمر, چاند اٹ چکا ہے. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں جس چاند کے پھٹنے کا تذکرہ کیا گیا ہے, یہ واقعہ, یہ علامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رونما ہو چکی ہے. اور اس بارے میں روایتیں متواتر کو پہنچی ہوئی ہیں, یعنی بہت ساری روایتوں میں اس کا تذکرہ موجود ہے. بلکہ چاند کے پھٹنے کا واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں ایک اہم ترین معجزہ ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, وہ فرماتے ہیں ان اہل مکہ سألوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یریہم آیہ, اہل مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ آپ کوئی علامت دکھا دیں, کوئی معجزہ آپ ظاہر کر دیں کہ ہم آپ کی نبوت کی تصدیق کر لیں, ہم آپ کو نبی مان لیں, کوئی ایک علامت ظاہر کر دیں.
فَأَرَاهُمْ اِنْشِقَاقَ الْقَمَرِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں انشقاق قمر یعنی چاند کے چاند کو دو ٹکڑے کرنے کا اپنے معجزہ ان کو دکھایا. اتنے بڑے معجزے کو دیکھ لینے کے باوجود یہ لوگ ایمان نہیں لائے. قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں ان میں سے ایک علامت ہے بیت المقدس کا فتح ہونا، بیت المقدس کا فتح ہونا. عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت سے قبل چھ چیزوں کو شمار کرو، اس میں میری موت ہے، اور دوسرے نمبر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم فتح بیت المقدس، بیت المقدس کا فتح ہونا، یہ بھی قیامت کی نشانی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیت المقدس کے فتح ہونے کی جو پیشن گوئی فرمائی تھی یہ پیشن گوئی 18 ہجری میں مکمل ہوئی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بیت المقدس فتح ہو گیا. پھر سے 1099 عیسوی میں عیسائیوں نے دوبارہ اس پر قبضہ کر لیا. 1180 پر 7 عیسوی میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے دوبارہ اسے آزاد کر لیا. اب اس پر دوبارہ یہودی قابض ہو چکے ہیں، انشاءاللہ وہ دن دور نہیں دوبارہ مسلمان بیت المقدس کو فتح کر لیں گے انشاءاللہ. قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں ان میں طاعون کی وبا کا پھیلنا بھی ہے، پلگ کی وبا کا پھیلنا بھی ہے. عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہی روایت جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت سے قبل چھ چیزوں کو شمار کرو، میری موت کو، ثم فتح بیت المقدس، بیت المقدس کے فتح ہونے کو، پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا ثم موتان، پھر ایک موت کی لہر، یأخذ فیکم کقعاص الغنم، ایسے پھیلے گی جیسے بکریوں میں طاعون پھیلتی ہے. علامہ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث میں جس وبا کے پھیلنے کا تذکرہ کیا گیا ہے یہ وبا طاعون سے امواس میں، طاعون امواس میں ظاہر ہو چکی ہے. ان ھذہ الآیۃ ظہرت فی طاعون امواس، یہ نشانی طاعون سے امواس میں ظاہر ہو چکی ہے، یعنی طاعون سے امواس 18 ہجری میں پھیلی تھی. امواس ایک گاؤں کا نام ہے، چونکہ وہ وبا اس سٹی میں پھیلی تھی اس وبا کو اسی جگہ سے موسوم کر دیا گیا. جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا COVID-19، ٹھیک ہے، تو کبھی کیا کرتے ہیں کسی سال سے موسوم کر دیتے ہیں، کسی جگہ سے کسی وبا کو موسوم کر دیا جاتا ہے. اور یہ جو وبا تھی اسی وبا میں امین هذه الامه ان کا انتقال ہوا تھا. کون ہے امین هذه الامه، اس امت کے امین کون ہے؟ ابو عبیدہ بن جرہ، ابو عبیدہ بن جرہ، ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ امین هذه الامه. جیسے آپ نے فرمایا ان لکل امت امینا، ہر امت میں ایک امانت دار شخص ہوتا ہے، تو امین هذه الامه اس امت کا امانت دار انسان ابو عبیدہ بن جرہ ہے. قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو چکی ہیں ان میں سے ارض حجاز سے آگ کا ظہور، ارض حجاز سے آگ کا ظہور ہے. جیسے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہیں ہوگی حتی تخرج نار من ارض الحجاز، یہاں تک کہ حجاز کی سرزمین سے ایک آگ نکلے گی. تضیء اعناق العبل ببصرا، بصرا میں موجود اس آگ سے بصرا میں موجود اونٹوں کی گردنیں روشن ہو جائیں گی. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ
اس نشانی سے متعلق فرماتے ہیں کہ یہ نشانی بھی 650 پر 4 ہجری میں مدینے کے مشرقی جانب ہرا میں ظاہر ہو چکی ہے۔ حجاز سے ایک آگ نکلے گی جس سے بسرا میں موجودہ اونٹوں کے سر روشن ہو جائیں گے۔ تو اہل علم کا کہنا ہے کہ یہ علامت بھی ظاہر ہو چکی ہے۔ ہاں قیامت کے قریب اور ایک آگ نکلے گی جو قیامت کی سب سے آخری نشانی ہوگی، وہ آگ لوگوں کو ہانک کر کے میدان محشر لے جائے گی۔ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے اہل علم نے کہا سب سے آخری نشانی ہے۔ پھر چلے آگے بڑھتے ہیں، قیامت کی وہ علامتیں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں ان میں سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی ہے۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دفعہ ہم لوگ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں تشریف فرما تھے، آپ نے سوال کیا، پوچھا تم میں سے کون ہے جسے فتنوں سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں یاد ہے؟ تو کون سے صحابی ہیں جن کو فتنوں سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں یاد تھی، جن کو رازدار رسول کہا جاتا ہے؟ حذیفہ بن یمان۔ وہ کہنے لگے فتنوں سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں مجھے یاد ہیں۔ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تم بڑے جری ہو، ٹھیک ہے حدیثیں بیان کرو۔ تو حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتنوں سے متعلق جو حدیث یاد کی وہ بیان کر دی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی کی آزمائش اس کے گھر سے متعلق ہوگی، اس کے مال سے متعلق ہوگی، اس کے پڑوسی سے متعلق ہوگی، نماز، روزہ، زکوٰۃ، صدقہ اور خیرات ان گناہوں کو مٹا دیں گی۔ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ حدیث سنی کہا کہ میں اس فتنے سے متعلق تمہیں سوال نہیں کر رہا ہوں، مجھے ایسے فتنے سے متعلق کوئی حدیث سناؤ جو سمندر کی موجوں کی طرح ہوں گی، سمندر کے موجوں کی طرح کانٹے مارتے ہوں گے، ایسے فتنوں سے متعلق کوئی حدیث ہو تو بیان کرو۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے آپ کو ان فتنوں سے کیا لینا ہے، آپ کو کیوں چاہیے فتنوں سے متعلق حدیث؟ اس لیے کہ آپ کے اور ان فتنوں کے درمیان ایک بند دروازہ ہے۔ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حذیفہ سے پوچھا یہ جو دروازہ ہے کھولا جائے گا کہ توڑا جائے گا؟ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یکسر توڑ دیا جائے گا۔ تو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اذا لا یغلق ابدا، تب تو یہ دروازہ کبھی بند نہیں کیا جائے گا۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دروازے کے بارے میں جانتے تھے؟ حذیفہ بن یمان نے کہا جس طرح تم کو یہ یقین ہے کہ آج کے بعد کل کا آنا ہے، اسی طرح عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جانتے تھے اس دروازے سے متعلق۔ دروازے سے مراد خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی پیشن گوئی فرمائی تھی۔ آگے ہم لوگ حدیث پڑھیں گے۔ قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں ان میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی ہے۔ وہ حدیث بھی آپ جانتے ہیں، مشہور معروف حدیث، ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پر تھے۔ احد پہاڑ پر آپ کے ساتھ کون تھے؟ ابو بکر تھے، عمر اور عثمان رضی اللہ عنہ موجود تھے۔ احد پہاڑ لرزنے لگا، کانپنے لگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیر مارا، کہا کہ اے احد ٹھہر جا، آج تجھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور دو شہید ہے۔ ایک نبی، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، صدیق یعنی ابو بکر صدیق، تو اس میں اس بات کی طرف
لطیف اشارہ ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں شہادت نصیب نہیں ہوگی بلکہ فطری موت مریں گے. تبھی تو آپ نے کہا صدیق ہیں. پھر فرمایا دو شہید ہیں. تو گویا اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی پیشن گوئی فرمائی ہے. اور ساتھ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی کہا تھا کہ اے عثمان ان قریب اللہ تعالیٰ تمہیں ایک قمیص پہنانے والا ہے. قمیص سے مراد اللہ تمہیں خلافت عطا کرنے والا ہے. منافقین تم سے اس قمیص کو نکالنے کی کوشش کریں گے, کبھی اس قمیص کو نہ اتارنا, یعنی خلافت سے معزولی اختیار نہ کرنا, خلافت پر قائم رہنا چاہے تمہیں اس کے لیے اپنی جان گنوانی پڑے. اگر تم خلافت سے معزول ہو جاؤ گے, استعفا دے دو گے تو کیا ہوگا؟ لوگ ہمیشہ ایک سنت شروع ہو جائے گی, جس کو پسند نہیں آئیں گے ستائیں گے تکلیف دیں گے اس کو معزول کریں گے پھر دوسرے کو بٹھائیں گے. کہا اللہ قمیص پہنانے والا ہے, اس قمیص کو نہ اتارنا. تو قیامت کی جو نشانیاں ہیں اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ نمبر ایک علامات بعیدہ, قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. ان میں سے کچھ کا میں نے تذکرہ کر دیا, جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت, آپ کی وفات, طاعون کا پھیلنا, بیت المقدس کی فتح, چاند کا دو ٹکڑے ہونا, ہاں اموات کی کثرت, ٹھیک ہے, ارض حجاز سے آگ نکلے گی, اس آگ سے بسرا میں موجودہ اونٹوں کے سر روشن ہو جائیں گے. یعنی مقصود یہ ہے کہ وہ آگ بہت بڑی ہوگی, وہ آگ بہت بڑی ہوگی, اس کا اثر بسرات میں ہوگا. شہادت عثمان اور شہادت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما. اب ہم چلتے ہیں علامات متوسطہ کی طرف. علامات متوسطہ سے مراد قیامت کی وہ علامتیں جو ظاہر ہو چکی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں. ان علامتوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. یہ علامتیں بے شمار ہیں, علامات متوسطہ بے شمار ہیں. علامات متوسطہ میں پہلے نمبر پر ہے جہالت عام ہو جائے گی, علم اٹھا لیا جائے گا. جب علم اٹھا لیا جائے گا, جہالت عام ہو جائے گی, تو اسی جہالت کی وجہ سے بہت سارے فتنے وجود میں آئیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیشتر احادیث میں اس بات کی پیشن گوئی فرمائی کہ قیامت کے قریب علم اٹھا لیا جائے گا. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ علم اٹھا لیا جائے گا. ويظهر الجهل, جب علم اٹھا لیا جائے گا تو پھر جہالت کا دور دورہ ہوگا, جہالت معاشرے میں عام ہو جائے گی. علم کیسے اٹھایا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ علماء کے سینے سے ایک بارگی علم کو اٹھا لے گا؟ نہیں, بلکہ علم کو اللہ تعالیٰ علماء کے ذریعے سے اٹھا لے گا. ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد, اللہ تعالیٰ علم کو لوگوں کے سینوں سے ایک بار نہیں اٹھا لے گا بلکہ علماء کو وفات دے کر کے علم کو اٹھا لے گا. حتی اذا لم يبقی عالما, جب دنیا سے علماء کا خاتمہ ہو جائے گا, جب کسی شہر میں عالم نہ رہیں گے تو کیا ہوگا؟ اتخذ الناس رؤوسا جهالا, لوگ جاہلوں کو سردار بنا دیں گے, منبر و محراب ان کے حوالے کریں گے, ان سے سوال ہوگا, فَفْتُوا بِغَيْرِ عِلْمٍ, بلا علم کے فتویٰ دیں گے, خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. تو قیامت کی ایک عظیم نشانی ہے کہ قیامت سے قبل جہالت عام ہو جائے گی. علامت متوسطہ میں ہے فتنوں کا ظہور. کیا ہے؟ فتنوں کا ظہور, فتنے ظاہر ہوں گے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعۃ حتی یقبض العلم, قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ علم نہ اٹھا لیا جائے. وتک
پر الزلازل, زلزلوں کی کثرت ہوگی, زلزلوں کی کثرت ہوگی قرب قیامت. پھر فرمایا ویتقارب الزمان, زمانہ قریب ہو جائے گا. زمانے کے قریب ہونے کا مطلب وقت میں برکت نہیں رہے گا, ٹائم وقت انتہائی تیزی کے ساتھ گزرے گا. سال مہینوں کے برابر گزریں گے مہینے, ہفتوں کے برابر گزریں گے ہفتے, دنوں کے برابر گزریں گے دن, گھنٹوں کے برابر گزر جائیں گے. یہ تقارب الزمان, زمانہ قریب ہو جائے گا, برکت ختم ہو جائے گی. پھر اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وتظهر الفتن, فتنے ظاہر ہوں گے, اور فتنے بھی اتنے شدید جو جھانکے گا نا فتنے میں مبتلا ہو جائے گا. پھر آپ نے فرمایا جس طرح اندھیری رات میں آدمی فرق نہیں کر سکتا ہے لکڑی اور سانپ میں, ایسی اندھیری رات کی ٹکڑیوں کے مانند یہ فتنے ہوں گے. صبح آدمی ایمان کی حالت میں کرے گا لیکن شام میں کافر ہو جائے گا, شام آدمی ایمان کی حالت میں کرے گا صبح کافر ہو جائے گا, دنیا کی خاطر اپنے دین کا سودا کر دے گا. فتنے ظاہر ہوں گے, فرمایا فتنے اتنے شدید ہوں گے آدمی قبر سے گزرے گا تو کہے گا کہ کاش میں اس جگہ مدفون ہوتا, آدمی موت کی تمنا کرے گا. فرمایا فتنے ظاہر ہوں گے وتظهر الفتن. پھر فرمایا ویکثر الحرج, حرج کی کثرت ہوگی, حرج سے مراد قتل غارت گیری عام ہو جائے گا. قاتل کو معلوم نہیں ہوگا کہ کس لیے قتل کر رہا ہے, قاتل کو پتا نہ ہوگا کہ وہ کیوں قتل کر رہا ہے, اور مقتول کو بھی معلوم نہیں ہوگا کہ اسے اس کا کیوں قتل کیا گیا, اس کا کیوں مرڈر کیا گیا. آج نہیں ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں, قاتلوں کو پتا ہی نہیں ہے, لوٹیروں کو پتا ہی نہیں ہے کہ کیوں قتل کر رہے ہیں, نہ مقتول کو پتا ہے کہ اسے کیوں قتل کیا جا رہا ہے. یہ قیامت کی نشانی ہے, قتل و قتال, قتل و غارت گری عام ہو جائے گی. قیامت کے قریب منافقت پھیل جائے گی, منافقت پھیل جائے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا, جن باتوں کا مجھے علم ہے اگر ان باتوں کا علم تمہیں ہو جائے لضحکتم قلیلا, ہنسو گے کم رو گے زیادہ. پھر آپ نے فرمایا یظہر النفاق, قیامت سے قبر کیا ہوگا, نفاق ظاہر ہو جائے گا. وترفع الامانہ, امانت اٹھا لی جائے گی, لوگوں کے دلوں سے رحمت کا جذبہ اٹھا لیا جائے گا. ویتہم الامین, لوگ امین کو خائن مانیں گے اور خائن کو امانت دار تصور کریں گے. علامت متوسطہ میں کھلم کھلا زنا کیا جائے گا, کھلم کھلا زنا یعنی بے حیائی, فحاشی, زنا کاری معاشرے میں عام ہو جائے گی. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من اشراط الساعہ, قیامت کی نشانی میں سے ایک نشانی یہ ہے, علم اٹھا لیا جائے گا, جہالت پھیل جائے گی, جہالت کا دور دورہ ہوگا, وہ یشرب الخمر, شراب پی جائے گی. ویظہر الزنا, زنا عام ہو جائے گا. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں یہ بات بھی بیان کی کہ معاشرے میں زینہ اس قدر عام ہو جائے گا کہ لوگ سڑکوں پہ کھلے عام زینہ کریں گے. اس دور میں جو نیک آدمی ہوگا وہ کیا کہے گا, کیا کہے گا وہ, فَيَكُونُ قِيَارُهُمْ يَوْمَئِذٍ مَنْ يَقُولُ, اس دن سب سے بہترین انسان وہ ہوگا جو کہے گا لَوْ وَارَيْتَهَا وَرَاءَ هَذَا الْحَائِطِ, کم از کم اس دیوار کے پیچھے جا کر کے کر لو زینہ. یہ اس زمانے کا سب سے نیک آدمی کہے گا, جو بھی دروازے کے پیچھے جا کر کے کر لو, کھلم کھلا زینہ ہوگا, بدکاری ہوگی. علامت متوسطہ میں لوگ حرام کو حلال سمجھیں گے, حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو جائے گی. یأتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منه ام من الحلال ام من الحرام,
لوگوں پر ایک دور ایسا آنے والا ہے آدمی کو پرواہ نہیں ہوگی, اس کے پاس جو مال اکٹھا ہو رہا ہے وہ حلال طریقے سے ہے کہ حرام طریقے سے ہے, بس لوگوں کو مال جمع کرنے کی فکر ہوگی, حلال اور حرام کی تمیز کھو بیٹھے گی, بلکہ حرام کو حلال سمجھنے لگیں گے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ یکونن من امتی اقوام, میری امت میں ایسے لوگ آئیں گے, ایسی قومیں آئیں گی, یستحلون الحر والحریر, جو زنا کو اور ریشم کو حلال سمجھیں گے, والخمر والمعازف, اتنا ہی نہیں ہے, شراب کو اور آلات موسیقی کو حلال سمجھیں گے, ان کے حلال ہونے کا فتویٰ دیں گے. میوزک, آلات موسیقی, میوزک کو حلال سمجھیں گے. اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن ابن ماجہ کی روایت ہے, لا یشربن الناس من امتی القمر, میری امت کا ایک گروہ شراب پیے گا نام بدل کر کے, یسمونہا بغیر اسمہا, نام بدل کر کے شراب پئیں گے, نام بدلنے سے حقیقت بدلتی ہے. پھر فرمایا, یعزف علی رؤوسہم بالمعازف, ان کے سروں پر باجے بجائے جائیں گے, والمغنیات, گانے والی عورتیں گائیں گی, کیا ہوگا, یقصف اللہ بهم الارض, اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں ڈھسا دے گا, وہ لوگ زمین میں ڈھسا دیے جائیں گے, ویجعل منہم القردۃ والخنازیر, اور ان میں سے بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ بندر اور سور بنا دے گا. تو قیامت کے قریب علامات متوسطہ میں لوگ حلال اور حرام کی تمیز کھو بیٹھیں گے, بلکہ حرام کو حلال سمجھنے لگیں گے. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی, میوزک عام ہو جائے گا, آلات موسیقی عام ہو جائیں گے. جیسے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, سنن ترمذی کی روایت ہے, فی ھذہ الامۃ خصف و مسخ و خذف, میری اس امت میں تین طرح کے عذابات بھیجے جائیں گے. ایک ہے خصف, خصف کے معنی ڈھسنا, زمین میں ڈھسنے کے واقعات رونما ہوں گے. نمبر دو, مسخ, چہروں کو مسخ کر دیا جائے گا, یعنی سور اور بندر کے چہرے بنا دیے جائیں گے, مسخ کا عذاب ہوگا. وہ خذف, آسمان سے پتھروں کی بارش کا عذاب ہوگا. تین طرح کے عذابات ہوں گے. صحابہ اکرام نے پوچھا, اللہ کے رسول, متى ذلک, یہ کب ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا ظہرت القینات, یہ عذاب اس وقت ہوگا جب گانے والیاں, آلات موسیقی عام ہو جائیں گے, وشربت الخمور, اور شراب پی جانے لگے گی, شراب کا دور دورہ ہوگا, تو پھر اللہ تعالیٰ کے یہ عذابات آئیں گے. اللہ تعالیٰ ماضی میں اس طرح کے عذابات قوموں کو دے چکا ہے. شہروں کے مست کرنے کا عذاب آیا ہے کہ نہیں ہے ماضی میں؟ آیا ہے. اللہ کے لیے کوئی بعید نہیں ہے. آسمان سے پتھروں کی بارش برسی ہے کہ نہیں برسی ہے؟ نہیں برسی ہے. کن پر؟ اصحاب الفیل پر, ہے نا. ڈھسانے کے عذابات نہیں آئے ہیں, یہ عذابات تو ہم نے بھی اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کیا ہے. قارون کو اللہ نے نہیں ڈھسایا تھا خزانہ سمیت. تو فرمایا, قیامت کے قریب اس طرح کے واقعات کی کثرت ہوگی, چہرے مست کر دیے جائیں گے, آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی, اور لوگوں کو زمین میں ڈھسا دیا جائے گا. یہ سب کب ہوگا؟ جب گانے والیاں اور آلات موسیقی عام ہو جائے گی, لوگ شراب پینے لگیں گے. علامت متوسطہ میں پچھلی امتوں کے نقش قدم پر چلنا, پچھلی امتوں کے نقش قدم پر چلنا بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ, بِالضرور تم اپنے سے پہلے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے. جس طرح ایک بالش دوسرے بالش کے برابر ہو جاتا ہے, ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کے برابر ہو جاتا ہے, تم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. بلکہ اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت وہ سارے اعمال کرے گی جو اعمال کے اہل کتاب کیا کرتی تھی. اگر ان میں سے کسی نے اپنی ماں کے ساتھ
منہ کالا کیا ہوگا، بدکاری کی ہوگی، میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرے. پھر آپ نے فرمایا کہ یہودی 71 فرقوں میں بڑھ گئے، نصارہ 72 فرقوں میں بڑھ گئے، میری امت 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی. ہر معاملے میں پیچھے چلے گی لیکن اختلافات میں پیچھے نہیں ہے بلکہ قدم آگے رہے گی. ہر معاملے میں پیچھے رہے گی لیکن اختلافات کی جہاں بات آئی پیچھے نہیں ہے، قدم آگے ہی ہے. وہ فرمائے میری امت 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی، سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. وہ ایک فرقہ جو فرقہ ناجیہ ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام تو نہیں بتایا پر ان کی پہچان آپ نے بیان کی. پہچان کیا ہے؟ ما انا علیہ اليوم واصحابی. دو باتیں آپ نے بیان کی. پہلی بات، جو میری سنت کو لازم پکڑنے والے ہوں گے. حالانکہ اتنا جواب کافی تھا لیکن آپ نے مزید اور ایک چیز کا اضافہ کیا، میری سنت کے ساتھ ساتھ میرے صحابہ کے طریقے کو لازم پکڑنے والے ہوں گے. تو دین کو ویسے ہی سمجھنا ہے جیسے صحابہ نے سمجھا ہے، یہ بہت ضروری ہے. اہل السنہ والجماع کے خصائص میں سے ایک اہم ترین خصوصیت یہ ہے کہ وہ دین کو اپنی سمجھ سے نہیں سمجھتے ہیں بلکہ صحابہ کی سمجھ سے سمجھتے ہیں. قیامت کی نشانیوں میں سے، جو علامت متوسطہ میں سے، قیامت کے قریب حدیثیں گڑھی جائے گی. لوگ حدیثیں گھڑ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوخ کریں گے، جیسے صحیح مسلم کے مقدمے میں یہ روایت موجود ہے، یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون. قیامت کے قریب دجال، کذاب، جھوٹے لوگ ظاہر ہوں گے. یأتونکم من الاحادیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم. ایسی حدیثیں سنائیں گے جس کو نہ تم نے سنا ہوگا نہ تمہارے باپ داداؤں نے سنا ہوگا. پھر آپ نے فرمایا فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ، تم ان سے بچو، کہیں وہ تمہیں گمراہ نہ کر دے، کہیں وہ تمہیں فتنے میں مبتلا نہ کر دے. مدعیان نبوت ظاہر ہوں گے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اِنَّهُ سَيَكُونُ فِي أُمَّتِ 30 كَذَّابُونَ، میری امت میں 30 کے قریب جھوٹے نبوت کے دعوے دار پیدا ہوں گے، ان میں سے ہر ایک نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا. تو قیامت کی جو علامتیں ہیں، نمبر ایک علامات بعیدہ، وہ علامتیں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. نمبر دو علامات متوسطہ، وہ علامتیں ظاہر ہو گئی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں، آئے دن ان میں اضافہ ہوگا، وہ علامتیں اپنے کمال کو پہنچیں گی. آغاز تو ہو چکا ہے لیکن ابھی وہ علامتیں کمال کو پہنچے گی. بے حیائی کا آغاز ہو گیا ہے لیکن ابھی یہ علامت اپنے کمال کو پہنچے گی، ترقی کرے گی. اللہ ہماری حفاظت کر رہا ہے. قیامت کی نشانیوں میں سے تیسری قسم، جس کو ہم لوگ علامت کبرا یا علامت قریبا بھی کہتے ہیں، یعنی قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں، جب یہ علامتیں ختم ہوں گی تو پھر قیامت قائم ہو جائیں گی. بلکہ ان میں سے کچھ علامتیں تو ایسی ہیں جو قیامت کے وقوع کے ساتھ جا کر پھر جڑ جاتی ہیں، جیسے سورج کا مشرق سے طلوع ہونا ہے اور آگ کا نکلنا ہے جو لوگوں کو ہانگ کر کے میدان محشر کی طرف لے کر کے جائے گی. یہ جو علامت قریبا، ان کا آغاز مہدی کے ظہور سے ہوگا. مہدی کے ظہور سے ہوگا، کب تک؟ نفق سور تک، بلکہ اس کے بعد بھی. نفق سور میں پھونک مارے جانے تک کی علامتیں چلیں گی. علامت کبرا میں ایک تو امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہے. دیکھیے، امام مہدی، اس علامت کا ذکر قرآن مجید میں موجود نہیں ہے لیکن احادیث میں مہدی کا تذکرہ کثرت سے آیا ہے. بعض اسکالرز، بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ مہدی سے متعلق جو روایتیں حدیثوں میں آئی ہیں وہ معنی کے اعتبار سے تواتر کے درجے تک پہنچی ہوئی ہیں،
حدیثوں کی دو قسمیں ہیں جانتے ہیں نا، ایک ہوتا ہے متواتر اور ایک ہے احاد. متواتر اور احاد کیا فرق ہے ان دونوں میں؟ ہاں متواتر یعنی ہاں اس حدیث کو کہتے ہیں حدیث کے ہر طبقے میں روایتوں کو بیان کرنے والے جو راوی ہیں ان کی تعداد اتنی زیادہ ہو کہ ان کا جھوٹ پر جمع ہونا ناممکن ہو جائے، تو ایسی روایتوں کو کیا کہتے ہیں؟ متواتر کہتے ہیں. نمبر دو احاد. احاد یہ بھی صحیح ہے لیکن حدیث کے ہر طبقے میں اتنے راوی نہیں ہیں جو درجہ تواتر کو پہنچتے ہوں. یعنی صحابی میں بھی یعنی مہدی سے متعلق روایت کرنے والے صحابہ بے شمار ہے، تابعین کے طبقے میں بھی بے شمار تابعین ہے، تبع تابعین کے طبقے میں بھی بے شمار تبع تابعین ہے، تو پھر ایسی روایتوں کو کیا کہتے ہیں؟ متواتر کہتے ہیں. حدیث کے ہر طبقے میں اس بات کو روایت کرنے والے راویوں کی تعداد اس قدر زیادہ ہو کہ ان کا جھوٹ پر جمع ہونا محال ہو جائے. تو مہدی سے متعلق جو روایتیں آئی ہیں، بعض علماء کی اسکالرز کی رائے یہ ہے کہ یہ روایتیں ہاں تواتر کے درجے کو پہنچی ہوئی ہیں. بہت سارے علماء نے مہدی سے متعلق جو روایتیں آئی ہیں ان کو جمع کرنے اور ان کو تحقیق کرنے کی کوشش کی ہے. ان میں ایک نام ہے عبدالعلیم عبدالعظیم بستوی رحمۃ اللہ علیہ. عبدالعلیم عبدالعظیم ان کی تحقیق کے مطابق امام مہدی سے متعلق جو کل حدیثیں آئی ہیں کتب احادیث میں ان کی تعداد ہے 338. کتنی؟ 338. ان میں موضوع اور ضعیف روایتیں 264 ہیں. ان میں ضعیف اور موضوع روایتیں 264 ہیں. وہ حدیثیں جن کی سند ان کو نہ مل سکی ان کی تعداد ہے 28. کتنی ہے؟ چلیں 338 میں ایک تو 264 نکال دیا، 28 نکال دیا، تو بچے کتنے؟ 46. تو مہدی کے ظہور سے متعلق جو روایتیں صحیح ہیں ان کی تعداد 46 ہے. ان میں مرفوع اور صریح روایتیں جن میں مہدی کا ایک دم مینشن ہے ان میں 8 ہیں. ٹھیک ہے، ان میں صحیح ایک دم صریح جو روایتیں ہیں 8 ہیں. مرفوع ہیں لیکن صریح نہیں ہیں، غیر صریح روایتیں ان کی تعداد 22 ہے. ان میں صحابہ اور تابعین اور تبع تابعین کے جو صریح آثار ہیں ان کی تعداد 11 ہے. اور فرماتے ہیں صحیح احادیث سے امام مہدی سے متعلق جو تفصیلات آئی ہیں انہوں نے ان باتوں کا خلاصہ پیش کر دیا ہے. تقریباً انہوں نے 21 پوائنٹ ذکر کیے ہیں مہدی سے متعلق. صحیح حدیثوں میں جو باتیں بیان کی گئی ہیں ان کا خلاصہ کتنی باتوں میں ہے؟ 21 باتوں میں ہے. تو ان 21 باتوں میں ان ساری صحیح روایتوں کا خلاصہ انہوں نے بیان کر دیا ہے. نمبر ایک، ان کا نام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ایک ہوگا. ان کا نام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ایک ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی محمد. ٹھیک ہے، دوسرا، ان کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام بھی ایک ہوگا، محمد بن عبداللہ. مہدی کا نام کیا ہوگا؟ محمد بن. تیسری بات، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے ہوں گے، یعنی آپ کے خاندان میں سے ہوں گے. آپ کا خاندان آپ کی بیٹیوں سے پھیلا ہے نا، اس لیے کہ کوئی نرینہ اولاد نہیں تھے، اور آپ کی بیٹیوں میں بھی کئی ایک بیٹیاں تھیں، ان میں بھی فاطمہ رضی اللہ عنہا کی نسل سے ہوں گے. کن کی نسل سے؟ فاطمہ رضی اللہ عنہا کی نسل سے ہوں گے. نمبر پانچ، ان کی پیشانی کشادہ ہوگی، ناک اونچی ہوگی. نمبر چھ، ایک ہی شب میں ایک ہی رات میں اللہ ان کے لیے حالات سازگار کر دے گا اور لوگوں پر ان کی حیثیت واضح کر دے گا. نمبر سات، ان کی خلافت سے پہلے روئے زمین پر ظلم اور زیادتی کا دورہ ہوگا.
معاشرے میں ظلم اور زیادتی عام ہوگی. نمبر 8، وہ عدل اور انصاف قائم کریں گے. نمبر 2، امام مہدی کی بیعت حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ہوگی. حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان لوگ ان کے ہاتھوں پر بیعت لیں گے. نمبر 10، امام مہدی کی خلافت 7, 8 یا 9 سال تک رہے گی. ان کی خلافت 7 سال تک، اور بعض روایتوں سے 8 اور 9 کا بھی تذکرہ ملتا ہے. 7 یا 9 سال تک ان کی خلافت قائم رہے گی. نمبر 11، وہ آخری زمانے میں نمودار ہوں گے. نمبر 12، وہ خراسان کی طرف سے کالے جھنڈے میں آئیں گے. نمبر 13، اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت نازل فرمائیں گے. نمبر 14، زمین سے اچھی پیداوار ہوگی. نمبر 15، چوپایوں اور جانوروں کی کثرت ہو جائے گی. نمبر 16، امت کو عظمت اور سربلندی ملے گی. نمبر 17، برابری اور مساوات کے ساتھ مال تقسیم کریں گے. نمبر 18، بغیر گنے اور شمار کیے لوگوں کو مال دیں گے، تقسیم کریں گے. نمبر 19، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی امامت میں نماز ادا کریں گے. نمبر 20، امام مہدی سے جنگ کرنے والی فوج زمین میں ڈھسا دی جائے گی. نمبر 21، عیسیٰ اور دجال کا ظہور امام مہدی کے ظہور کے بعد ہوگا. تو امام مہدی سے متعلق جو روایتیں آئی ہیں، ان تمام روایتوں کا خلاصہ کتنی باتیں ہیں؟ 21 باتیں ہیں. ویسے امام مہدی سے متعلق روایتیں بے شمار ہیں، لیکن صحیح روایتوں کی تعداد 46 ہے. تو ان 46 روایتوں کا خلاصہ انہوں نے 21 پوائنٹ میں ذکر کر دیا ہے. علامات قریبہ میں کچھ علامتیں حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں مذکور ہیں، جو کہ صحیح مسلم میں ہیں. حذیفہ بن یمان فرماتے ہیں، اطلع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن نتذاکر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر جھانکے، ہم لوگ بیٹھ کر کے گفتگو کر رہے تھے. آپ نے پوچھا، ما تذکرون، کیا ڈسکس ہو رہی ہے، کیا بات چیت ہو رہی ہے؟ کہا، اللہ کے رسول، نذکر الساعۃ، قیامت کے بارے میں گفتگو چل رہی ہے، قیامت کے بارے میں ڈسکس ہو رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہا لن تقوم حتی ترون قبلها 10 آیات، قیامت ہرگز قائم نہیں ہوگی جب تک کہ تم اس سے پہلے 10 نشانیوں کو نہ دیکھ لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی 10 بڑی نشانیوں کا تذکرہ کیا. وہ کون سی ہے 10 بڑی نشانیاں؟ فرمایا، جب تک تم ان 10 بڑی نشانیوں کا نہ دیکھ لو. یہ جو 10 نشانیاں جن کا اس حدیث میں تذکرہ کیا گیا ہے، ان کو علامات کبریٰ یا علامات قریبہ بھی کہا جاتا ہے. اب وہ علامتیں کیا ہیں؟ 10 علامتیں. پہلی بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدخان، یعنی دھواں. نمبر 2، والدجال. نمبر 3، والدابہ، دابت الارض، زمین سے ایک جانور نکلے گا جو لوگوں سے گفتگو کرے گا. قرآن میں دابت الارض کا تذکرہ آیا ہے. کتنی ہو گئی؟ الدخان، دجال، والدابہ. نمبر 3، وطلوع الشمس من مغربها، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا. ونزول عیسی ابن مریم، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول. ویاجوج وماجوج، یاجوج اور ماجوج کا خروج، ان کا ظاہر ہونا. وثلاثۃ خسوف، اور 3 جگہ زمین کا ڈھسایا جانا، ایک مشرق میں، مغرب میں، نمبر 3 جزیرۃ العرب میں. کتنی نشانیاں ہو گئی؟ 7. ان تینوں کو الگ الگ شمار کرنا ہے، 9 ہو گئی، اب ایک ہی بچی ہے. ٹھیک ہے، وہ ہے نار تخرج من الیمن، آگ جو یمن سے نکلے گی. تطردہم الی محشرہم، جو لوگوں کو ہانکتے ہوئے محشر کی طرف لے جائے گی. تو یہ ٹوٹل کتنی نشانیاں ہو گئی؟ 10 نشانیاں ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں 10 نشانیاں ذکر کی ہیں.
क्या ये जो 10 निशानियां हैं इसी तरतीब के साथ आएंगी? अब इनकी तरतीब क्या होगी? अब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बयान की है उसमें तरतीब क्या है? पहले आपने किसका तज़किरा किया है? पहले दुखान का तज़किरा किया है। अहले इल्म ने सारी रिवायतों को जमा करके उन्होंने एक तरतीब बयान की है, उनमें पहले नंबर पर है धसना, मशरिक में, मगरिब में और जज़ीरतुल अरब में। ये जुहूर के एतबार से ये पहली होंगी तीन। फिर उसके बाद दज्जाल का जुहूर चौथे नंबर पर। फिर दज्जाल जाहिर होगा तो उसे कत्ल करने के लिए ईसा अलैहिस्सलाम। फिर ईसा अलैहिस्सलाम की ही जिंदगी में याजूज माजूज फिर जाहिर होंगे। चुनांचे ईसा अलैहिस्सलाम और अहले ईमान की दुआ के नतीजे में अल्लाह उन्हें खत्म कर देगा बीमारी में मुबतला करके, याजूज माजूज। फिर उसके बाद कितने हो गई? छह हो गई। सातवें नंबर पर है उन अलामतों में से सूरज का मशरिक से तुलू होना, सूरज का मशरिक से तुलू होना। ये वो अलामत हैं जिनके जाहिर होने के बाद आदमी को उसके ईमान का फायदा नहीं होगा। मगरिब से सूरज का मगरिब से तुलू होना। बल्कि एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अव्वल अल आयात खुरूजन, क़यामत की निशानियों में से जो पहली आयत जो जाहिर होगी वह है तुलू शम्स मिन मगरिबिहा, सूरज के मगरिब से तुलू होना। वह खुरूजु दाबति ज़ुहन, चाश के वक्त दाबतुल अर्ज़ का निकलना। तो सात और आठ ये हो गए। तो सूरज का मगरिब से निकलना और उसके बाद फिर दाबतुल अर्ज़, उसके बाद दावतुल अर्ज़, फिर उसके बाद क्या होगा? धुआं। ठीक है, आखिरी अलामत क्या होगी? आग। आखिरी अलामत आग होगी जो लोगों को हांकते हुए महशर की तरफ ले जाएगी। तो अहले इल्म ने सारी रिवायतों को जमा करके कहा कि ये तरतीब है। आप ने तरतीब जिक्र नहीं की है, बस ऐसे ही आपने 10 बड़ी निशानियों का जाहिर कर दिया है। बल्कि एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन चीज़ें जब जाहिर हो जाएं तो फिर किसी को उसके ईमान का फायदा नहीं होगा। वो कौन सी तीन चीज़ें? यही आखिरी की जो तीन अलामतें हैं, सूरज का मगरिब से तुलू होना, दावतुल अर्ज का निकलना और हाँ धुआं। ठीक है, धुआं। जब ये अलामतें जाहिर हो जाएं तो फिर किसी को उसका ईमान फायदा नहीं देगा। फिर आग तो होगा, वो तो नफ़ सुर के बाद होगा वो। ठीक है, एक जानवर निकलेगा। ठीक है, जमीन से एक जानवर निकलेगा, लोगों से कलाम करेगा, लोगों से बात करेगा। देखिए, अलामत क़यामत से मुताल्लिक लोगों में बहुत से नज़रियात पाए जाते हैं। पहला नज़रिया उन लोगों का है जिन्होंने अलामत क़यामत का कुल्लियतन इनकार कर दिया। कुछ लोगों ने सारी अलामतों का इनकार कर दिया, कुछ लोगों ने उन अलामत क़यामत में से बाज़ का इनकार कर दिया, जैसे दज्जाल का इनकार कर दिया, याजूज माजूज का इनकार कर दिया, दावतुल अर्ज़ का इनकार कर दिया। कुछ ने सारी अलामतों का इनकार कर दिया, कुछ ने बाज़ अलामतों का इनकार कर दिया, और ख़ासकर अलामत कुबरा जिनको हम अलामत क़रीबा भी कहते हैं। तो एक नज़रिया उन लोगों का है जिन्होंने क़यामत की अलामतों का इनकार कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो अलामत क़यामत का इनकार तो नहीं करते हैं लेकिन उन अलामतों की मनमानी तशरीह और तौज़ीह करते हैं, उनकी तावील करते हैं। यानी दज्जाल से मुराद कोई पर्सनालिटी नहीं है। वो मगरिब में खैर की अलामत, मगरिब में खैर की अलामत होगी। मेहदी और ईसा अलैहिस्सलाम से मुराद खैर का बुराई पर गालिब आना, खैर का बुराई पर गालिब आना। तो कुछ लोगों ने अलामत क़यामत का इनकार कर दिया और कुछ लोगों ने मनमानी तावील कर दी। अब बचे हैं अहलुस्सुन्नाह वल जमाअ। अलामत क़यामत से मुताल्लिक अहलुस्सुन्नाह वल जमाअ का क्या मौकिफ है?
علامت قیامت کے حوالے سے اہل السنہ والجماعہ کا جو موقف ہے, ہم اس موقف کو چند نکات میں ہم جمع کر سکتے ہیں. نمبر ایک, علامات قیامت کا مصدر صرف قرآن اور سنت ہے, اس میں اجتہاد کا کوئی دخل نہیں ہے, اس میں لوگوں کی شخصی رائے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اس کا مصدر کیا ہے؟ قرآن اور حدیث ہے, اس میں اجتہاد کا کوئی دخل نہیں ہے, یہ اجتہاد کا باب نہیں ہے. لوگوں کی کسی شخصی رائے کو ہم قیامت کی علامت نہیں قرار دے سکتے. نمبر ایک. نمبر دو, علامت قیامت کے بیان کرنے کا مقصد لوگوں کو بری عاقبت سے ڈرانا ہے, برے انجام سے ڈرانا ہے, غفلت سے بیدار کرنا ہے. علامت قیامت اس لیے نہیں بیان کرنا ہے جس طرح ہم بچوں کو جو ہے نا کہانیاں سناتے ہیں, وہ مقصد ہے نہیں. لوگوں کو غفلت سے بیدار کرنے کے لیے علامت قیامت کا تذکرہ کیا جائے گا. نمبر تین, قیامت کے حوالے سے کتاب اور سنت میں جو نصوص آئے ہیں ان کو حقیقت پر محمول کرنا ہے, نہ انکار کرنا ہے نہ تاویل کرنا ہے. قرآن اور سنت میں قیامت کی علامتوں سے متعلق جو باتیں بیان ہوئی ہیں ان کو حقیقت پر محمول کرنا ہے, نہ انکار کریں گے نہ تاویل کا راستہ انکار کریں گے. چوتھے نمبر پر, علامت قیامت کو سامنے رکھتے ہوئے انسان اپنے دین کی حفاظت کرے گا یا دین کی حفاظت کی فکر کرے گا اور خود کو فتنوں سے بچانے کی کوشش کرے گا. تو یہ علامت قیامت سے متعلق کن کا موقف ہے؟ اہل السنہ والجماعہ کا, دوسرے الفاظ میں جن کو اہل الحدیث بھی کہتے ہیں. تو ہمارا جو ٹاپک ہے علامت قیامت سے ریلیٹڈ وہ یہیں پہ ہم لوگ ختم کرتے ہیں, ورنہ یہ موضوع کافی طویل ہے, وسیع ہے, اس کو مہینوں مہینوں ہم لوگ پڑھ سکتے ہیں, چلا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ اتنی باتیں کافی ہوں گی. تو قیامت کی جو علامتیں ہیں اس کو ہم کتنے حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں؟ نمبر ایک, علامت بعیدہ, وہ علامتیں جو ظاہر ہو کر کے ختم ہو گئی ہیں. نمبر دو, متوسطہ ہے, جو ظاہر تو ہو چکی ہیں لیکن ختم نہیں ہوئی ہیں, ان میں آئے دن اضافہ ہو رہا ہے. نمبر چار, قریب, ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں, ان میں سے کوئی علامت ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں, قیامت کے قریب ظاہر ہوں گی. ان کے بعد بالکل قیامت کیا ہوگی؟ قریب. تو انشاءاللہ اتنی باتیں علامت قیامت سے ریلیٹڈ کافی ہوں گی. تو ہم درس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کے پاس سوالات نہیں ہوں گے. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. نہیں, سب آئیں گے آپ کی امت میں. آپ کی بعثت کے بعد ہر شخص آپ کا امتی ہی ہے, جو قبول کرے گا وہ امت اجابہ میں ہوگا, جو قبول نہیں کرے گا وہ امت دعوی میں ہوگا. تو مہدی سے متعلق جو روایتیں آئی ہیں اگر ہمارے سامنے ہوں تو ہم ان کا رد کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے مہدی سے ریلیٹڈ جو روایتیں آئی ہیں وہ ہم کو جاننا ضروری ہے. ان علامتوں سے کتنی علامتیں ہیں جو موجودہ دور میں جو مہدی کا دعویٰ کرتے ہیں جو ان میں نہیں پائی جاتی ہیں؟ ٹھیک ہے, ساؤنڈ پلگ. ہاں وہ بھی ہے, ایسی بہت ساری نشانیاں ہیں, ان میں سے جو خاص چنندہ نشانیاں میں نے ذکر کر دی ہیں. قیامت کے قریب کعبۃ اللہ ڈھا دیا جائے گا, کوئی حج کرنے والا نہیں رہے گا, ایسی بہت ساری علامتیں ہیں. ٹھیک ہے, ان میں سے بس سلیکٹڈ ذکر کر سکتا ہوں میں, ورنہ جیسے میں نے کہا ایک بہت وسیع موضوع ہے یہ. سچ میں ہو گیا تھا, پھر اللہ اس بات پر قادر ہے کہ اس کو لوٹا دے. سائنٹیفک بنیادوں پر بھی ثابت ہو چکا ہے, یہ ثابت ہو چکا ہے, سائنس مان چکی ہے اس چیز کو کہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے تھے بول کر کے.
تو وہ اصل میں کیا ہوا تھا کہ جب لوگوں نے اس نشانی کو دیکھا, لوگوں نے کہا کہ محمد نے ہماری آنکھوں پر جادو کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کہا کہ چلو ہم پر تو کر سکتا ہے, جو دوسرے لوگ جو قافلے آ رہے ہیں ان سے پوچھیں گے, تصدیق کریں گے. ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے بھی کہا ہم نے بھی دیکھا, لیکن اس کے باوجود یہ لوگ آپ کی نبوت پر ایمان نہیں لائے. کیا بولے؟ صحیح ہے, معنی بالکل واضح ہے. فتنے اتنے زیادہ ہوں گے تو اسی لیے آدمی کو فتنوں سے بہت دور رہنا ہے. اوور کانفیڈنٹ ہے نا, ہر ایک کی سن لیے, ہر ایک کا بیان سنے, ہر ایک کے درس میں بیٹھے. اب بیٹھے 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 جو ہے نا سنتے رہے, کوئی منکرین حدیث کا آپ نے بیان سن لیا بیٹھے بیٹھے, اس کے شبہات آپ کے دل و دماغ میں گھر کر گئے, آپ نے حدیث کا انکار کر دیا, تو بلا وجہ کے جو ہے اوور کانفیڈنٹ سے فتنوں میں جھانکنا نہیں ہے. اتنے فتنے تیز ہوں گے, جھانکیں گے تو فتنے میں چلے جائیں گے. تو یہی ہوگا معاملہ. آج نہیں ہے, کتنے ایسے لوگ ہیں ماشاءاللہ متدین تھے, اوور کانفیڈنٹ سے گئے, بس انہوں نے جھانکا, کسی کا بیان سن لیا, فتنوں میں مبتلا ہو گئے. کوئی مہدوی گروپ میں شامل ہو گیا, کوئی فلاں گروپ میں شامل ہو گیا, کوئی فلاں گروپ میں شامل ہو گیا. آئے دن ہم لوگ دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں. تو اسی لیے علم حاصل کرنے کے معاملے میں بہت زیادہ محتاط رہنا ہے. ان ھذا العلم دین فانظروا امن تاخذون دینکم. یہ جو علم ہے یہ تم یہاں کوئی فن نہیں سیکھ رہے ہو, یہاں دین سیکھ رہے ہو. دیکھ لو اپنا دین تم کس سے لے رہے ہو, ہر کس و ناکس سے, ان نون پرسن سے, جن کا منحج صحیح اور درست نہیں ہے. ان سب لوگوں سے علم نہیں لینا ہے, انہی لوگوں سے لینا ہے جن کا منحج بالکل واضح ہو, جن کا منحج بالکل سلیم ہو. ان نون پرسن سے کبھی بھی نہیں سننا ہے. جب تک علماء اس کا تزکیہ نہ کریں ہرگز ہمیں ایسے لوگوں سے علم نہیں لینا ہے.